السلام علیکم دوستو، میں شکیل اختر سن تو یوٹیوب چینل کو بھی ٹریکٹر شروع دوستو. یہ ٹریکٹر 17 ماڈل، یہ فرنٹ بلیڈ نو لگا ہے، ٹائر جو لے دین ہے، چوتھے مہینے 17 ہے. ٹائر پیچھے والے پورے 15 نے، ٹور سائز والے سٹار میکس، ہول رنگ صاف ہے، ہیڈ کھلا ہوا ہے، کیونکہ پیچھے نہیں کھلا، گیئر اس سب بند ہے. ریمشن صاف ہے، چوکونے مونے بالکل صاف ہے، پچھو بالکل بند ہے، ڈیمانڈ ہے 3 لاکھ کا. اگر کوئی دوست ملنا چاہے تو رابطہ کر سکتے 0332-26-914، یہ نمبر ہے سر. باقی 640 کڑے یہ تو پہلے دیکھے نے، پیرو بالکل 100-150 گھنٹہ چلا ہوئے. اگر یہاں کوئی خریدار ہوئے تو رابطہ کر سکتے، راضی کڑے 61 کڑے. 17 ماڈل پورا ٹریکٹر ہے، بالکل فرنٹ بلیڈ ایک نواں لگا ہوا ہے، بالکل 1,20,000 کا بلیڈ ہے پیا. یہ ٹائر بالکل نو پتگڑے، اگو والا پرلا ٹائر ادھا ہے، پچھو والا ٹائر پورے 15 نے.